इसको ओके भी करना है? नहीं, ओके आपकी मर्जी है, वो तो कर लें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ हज़रात, जहाँ खुदा की इबादत का तज़किरा हो वहाँ हुब्बे रसूल का जिक्र भी लाज़मी जुज़ है। हुब्बे रसूल के बगैर नात नहीं हो सकती, क्योंकि इसमें शायर को ज़हन हाज़िर और दिल को गिरफ्त में रखना पड़ता है। आज का मुशायरा जो समुंदर इंटरनेशनल जर्मनी के प्लेटफॉर्म से हो रहा है, उसी के कड़ी है, जिसकी सदारत नहायत मोहतरम शख्सियत जनाब जमशेद मसूद साहब ओस्लो नॉर्वे से करवाएंगे। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि वो हमें बाकायदा मुशायरा शुरू करने की इजाज़त फरमाएं। जनाब शुरू मैं कीजिए। वक़्त की नज़ाकत के हिसाब से नहायत मुख्तसर तारफ़ सदर मोहतरम का करवा देता हूँ, जो ज़रूरी है। तारफ़ तो आपका बहुत वसी है, लेकिन मुख्तसर करवा देता हूँ। जहाँ तक मेरे, क्योंकि मैंने उसके बाद नहीं पूछा, इनकी 6 किताबें मंज़िल यहाँ पे आ चुकी थी। 2 मज़ीद किताबें तवील नज़मों की और एक पंजाबी का मजमूआ भी ज़ेर तबा है। और एक ख़ास बात जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आपने 6-7 नॉर्वेगियन शोरा के कलाम का तर्जमा भी किया है, जो बहुत अहमियत का अमल है। 8 ड्रामों के लखारी और 7 हदायतकारी भी खुद करते हैं। माशाअल्लाह। 2015 में जमशेद मसूद साहब को उनकी अदबी खिदमात के सिला में पाकिस्तान का आला तरीन एजाज सितारा इम्तियाज से भी नवाजा गया था। माशाअल्लाह वाह माशाअल्लाह। माशाल्लाह। मशहूर उर्दू शायर एहसान दानिश मरहूम के शवाने हयात में भी जमशेद मसूद का तज़किरा मिलता है। अच्छा वाह 1991 में नॉर्वेजियन नावल नगार ने एक मजमुआ अशार शाया किया था, जिसमें जमशेद मसूद साहब की चंद गज़लें भी शामिल की थी। माशाअल्लाह। ओस्लो की एक लाइब्रेरी में जमशेद मसूद साहब के कलाम को अपने उर्दू सेशन का हिस्सा बनाया गया है, ये भी खास बात है। माशाअल्लाह। और 1999 में नॉर्वेजियन फनकार अवार्ड से भी आपको नवाजा गया, ये बहुत बड़ी बात है इन मुल्कों में। माशाअल्लाह। आप पिछले 25-27 साल से ओस्लो यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो हम बाकायदा मुशायरे का आगाज करते हैं। तो निज़ामत से फ़ायदा उठाते हुए मैं अपने कलाम से आगाज़ करूँगा। जैसा कि सबको पता है हम्द व नात का मुशायरा है, तो मैं मोहतरम सदर साहब से इसकी इजाज़त लूँगा तो मैं अपना कलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह जनाब। इरशाद कीजिए। सलाम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। हमदिया कलाम पेश करता हूँ, मनाजात के चंद अशार हैं, उसके बाद नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करूँगा। रहम कर मुझ पे शबो रोज़ खुदारा अपना, वाह दहर में होता है रो रो के गुजारा अपना। माशाल्लाह। हम पे भी काश, हम पे भी काश मुहब्बत की नजर हो जाए, एक मुद्दत तो है गर्दिश में सितारा सुभान अल्लाह। अब नजर आती हैं तूफान की लहरें हर तो, अब है कश्ती से बहुत दूर किनारा अपना। माशाल्लाह माशाल्लाह। और दिल को अहवाल
دل کو احوال سنانے میں لگے ہیں لیکن دل کو احوال سنانے میں لگے ہیں لیکن کیا کریں ساتھ نہیں دل کو گوارا ماشاء اللہ خوبصورت. اس لیے دور ہے اب بزم میں خوشیاں ہم سے رنج و غم سے ہے رنج و غم سے ہے یہاں دوست تو یارا ماشاء اور مختار ہے یوں ہی دنیا سے یوں ہی دنیا سے چلے جانا ہے ایک دن ساجد مال پہلے لٹا دینا ہمارا کیا کہنا اب نعت رسول مقبول حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے چند اشعار پیش کروں گا. ارشاد. ابتدائے آپ ہیں انتہائے آپ ہیں سیدی خاتم الانبیاء. ابتدائے آپ ہیں انتہائے آپ ہیں سیدی خاتم الانبیاء آپ ہیں. آپ کے قلب پر لولاک ہے شان معراج کا ماجرا آپ ہیں ابتداء آپ کو بخش جنوں ملائک میں جان آپ کو بخش جنوں ملائک میں جان پھر کہا پیار سے وضحایا بے کسوں کے بھی دردوں کا چارہ بنے بے کسوں کے بھی دردوں کا چارہ بنے بے سہارا کا بس آسرا آپ ہیں ابتداء صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ چاند بھی ایک اشارے سے دولت ہے چاند بھی ایک اشارے سے دولت ہے دست قدرت کا یہ معجزہ آپ کے عدل سے پائی سب نے امان آپ کے عدل سے پائی سب نے امان صدق و انصاف نے ماورا اور کیوں نہ لطف و کرم کا کریں تذکرہ کیوں نہ لطف و کرم کا کریں تذکرہ ہر مصیبت کے مشکل کشایا آپ نے ابتداء اور مقصد ہے اپنے ساجد کے نغموں کو دیں وہ بنا اپنے ساجد کے نغموں کو دیں وہ بنا اس کے لب پہ جو اترے
تو آیا دعا پہ ابتدایا سیدی خاتم الانبیاء. کیا کہنا شکریہ چل نوازش. بزرگ خواتین و حضرات، میں ایک ایسے شاعر کو دعوت کلام دے جا رہا ہوں جن کا مقام تو بہت بعد میں ہے، لیکن ہماری مجبوری یہ آن پڑی ہے کہ وہ مشاعرے کے سرپرست بھی ہیں اور میزبان بھی ہیں. میری مراد ہے ڈاکٹر منور احمد کندے صاحب. آپ کا آبائی وطن پاکستان ہے، وطن ثانی برطانیہ ہے. چھوٹی عمر سے یا برطانیہ چلے آئے ہو، یہیں کے ہو کر رہ گئے. آپ کی 17 کتابیں منظر عام پہ آ چکی ہیں، سبحان اللہ. جس میں 12 مجموعہ کلام اردو پنجابی کے ہیں، 2 کتابیں حمد و نعت کی ہیں، اور 2 کتابیں ہی ہومیوپیتھی نسخہ جات کی ہیں. واہ. نظموں کا ایک مجموعہ ہے. آپ پیشے کے لحاظ سے ہومیوپیتھی ڈاکٹر ہیں. میں نہایت احترام سے محترم جناب ڈاکٹر منور احمد کنڈے صاحب کو دعوت کلام دیتا ہوں کہ اپنا کلام پیش کریں. اس سے پہلے ایک حمدیہ شعر ہے کہ زندگی کیوں نہ ہو نثار ان پر، زندگی کیوں نہ ہو نثار ان پر، زندگی سے حسین محمد ہیں. چلو چلو. ہاں. محترم ڈاکٹر منور احمد کنڈے صاحب. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام. بہت بہت شکریہ جناب ڈاکٹر صاحب، آپ نے مدعو فرمایا ہے. صاحب صدر آپ کی اجازت کے ساتھ پہلے آپ یہ بتائیے کہ آپ کا یہاں سے بھاگ جانے کا ارادہ تو نہیں شکریہ آپ کا. بہت بہت شکریہ آپ کا. سبحان اللہ. اسحاق صاحب بتائیے یہ چلے جائیں گے؟ نہیں نہیں، آپ کو چھوڑ کے نہیں جا سکتے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اینڈ تک بیٹھے ہوئے ہیں. شکریہ. ان گنت بے کرام صفات اس کی، وحدہ لا شریک ذات اس کی. سبحان اللہ سبحان کیا اللہ. بات. واہ واہ، کیا کہنے بھائی. واہ. شکریہ. کائنات اس کی، آسماں اس کے، موت اس کی ہے اور حیات اس کی. واہ واہ واہ، سبحان اللہ. واہ واہ واہ. شکریہ. ہر کسی شے میں ہے ظہور اس کا، کیا بات ہے. سبحان اللہ. ہر واہ واہ. کسی شے میں ہے ظہور اس کا، چاند تاروں میں بھی ہے نور اس کا. واہ واہ واہ. رنج و غم اس کے، ہر خوشی اس کی، رنج و غم اس کے، ہر خوشی اس کی، وعدۂ جام میں بھی سرور اس کا. ماشاء اللہ. شکریہ. حمد باری تعالی ہے. جی بتاؤ. بے نیاز و بے گزند، بے نیاز و بے گزند، تو ہی سب سے ہے بلند. تیری بخشش کی نہ حد، تیری بخشش کی نہ حد، کی عطا تو نے خرد. واہ. واہ واہ واہ. سبحان تیرا اللہ. واحد ہے عدد، تیرا واحد ہے عدد، کیا کہنا ہے. سبحان اللہ. قل هو اللہ احد. واہ واہ واہ. کیا ماشاء بات. اللہ. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. تیرا ماشاء اللہ. واحد ہے عدد، قل هو اللہ احد. لا مکان تو ہر کہیں، لا مکان تو ہر کہیں، تو ہی رب العالمین. سبحان اللہ. تجھ سے مانگوں ہر مدد، ماشاء اللہ. تجھ سے مانگوں ہر مدد، تو ہی اللہ ہو سمد. واہ واہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا کیا انداز ہے. کہنا ہے. کیا کہنا ہے. تو ہی اکبر اور عظیم، تو ہی اکبر اور عظیم، نہ کوئی تجھ سا فہیم. تیری ہستی تا ابد، سبحان اللہ. تیری ہستی تا ابد، ہاں. لم یلد ولم یولد. کیا بات. واہ واہ. کیا تیبر ہے. ماشاء اللہ. ہم تیرے محبوب کے ہیں خاک روبوں کے غلام،
वाह सुभान بے अल्लाह شک सुभान अल्लाह हम वाह तेरे महबूब के हैं खाक रूबों के गुलाम, है फना सबका मुकद्दर एक फकत तुझको दवाम। वाह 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 वो रहे बेनूर जिसको तूने कर डाला हो रद्द, आहा, क्या कहना है? वो रहे बेनूर जिसको तूने कर डाला हो रद्द, वलम यकुल लहू कुफवन कुफुवन अहद। अहद। वाह सुभान अल्लाह वाह वाह। सुभान अल्लाह, शुक्रिया। क्या खूबसूरत कलाम, वाह बहुत वाह बहुत शुक्रिया आपका। नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाल्लाह। जहाँ देखूं कुदूरत है, बगावत है, इदावत है। वाह वाह सुभान जहाँ देखूं कुदूरत है, बगावत है, अदावत है। जमाने को मोहम्मद की कयादत की जरूरत है। ضرور सुभान अल्लाह वाह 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 सुभान अल्लाह वाह वाह उन्हीं का बोलबाला है, उन्हीं का दीन फितरत है। उन्हीं का बोलबाला है, उन्हीं का दीन फितरत है। मुकम्मल कौल है उनका, यही अकमल शरीयत है। बेशक सुभान अल्लाह। बहुत जाहिर हुए अहले बसीरत अहले आलम में, आहा, बहुत जाहिर हुए अहले बसीरत अहले आलम में, मगर जिंदा जहानों में मोहम्मद की रसालत है। رسالت ہے बेशक बेशक शुक्रिया। जलाली शान अहमद की आहा, आया है सारी दुनिया पर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान जलाली शान अहमद की आया है सारी दुनिया पर। यही बस नूर सुबहानी, यही साया रहमत है। आहा, بے شک بے شک वाह वाह उन्हीं से चांद तारों में किरण तख्लीक होती है। क्या कहना है, सुभान क्या अल्लाह सुभान अल्लाह। उन्हीं से चांद तारों में किरण तख्लीक होती है। वो क्या इन्हीं ख्याल से कहकशाओं में अनोखी सी बसारत है। क्या वाह, कहना वाह, क्या कहना रही जारी जमाने में रहेगी उनकी फयाजी। बेशक बेशक रही जारी जमाने में रहेगी उनकी फयाजी। जबानों पर उन्हीं के नाम की हर आन मिदत है। ماشاءاللہ ماشاءاللہ بے شک मोहम्मद ही मुसद्दिक हैं सभी पहले रसूलों के। आहा, بے شک सुभान मोहम्मद ही मुसद्दिक हैं सभी पहले रसूलों के। رسولوں کے उन्हीं की सब रसूलों पर लगी मोहरे नबुव्वत है। बेशक نبوت बेशक ہے क्या बेशक कहना है, واہ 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 वाह वाह वही सुभान अल्लाह। अव्वल वही अव्वल वही आखिर, वही बातिन वही जाहिर। वही महमूद व हामिद हैं, उन्हीं की शान व अजमत है। انہی کی माशाल्लाह شان و माशाल्लाह عظمت ہے میرا شکریہ मुबश्शिर हैं मुज़क्किर हैं, वही सैयद मुकर्रम हैं। आहा, بے شک मुबश्शिर हैं मुज़क्किर हैं, वही सैयद मुकर्रम हैं। मोहम्मद से मुसलमानों को उम्मीद शफाअत है। क्या कहना है, बेशक क्या कहना है, واہ बेशक। واہ वाह आखिरी शेर अर्ज करता हूँ। मुहाफिज बन के जब महदी जमाने का इमाम आए, आहा, माशाल्लाह, मुहाफिज बन के जब महदी जमाने का इमाम आए, मेरा कहना सलाम उसको मोहम्मद अल्लाह, की सुभान अल्लाह। नसीहत है। क्या कहना है, سبحان वाह اللہ वाह वाह कहना سبحان सलाम اللہ उसको मोहम्मद की नसीहत है। क्या سبحان कहना اللہ भाई जहाँ बाबा देखूं कुदूरत है, बगावत है, अदावत है। जमाने को मोहम्मद की कयादत की जरूरत है। ضرور बेशक बेशक सुभान अल्लाह वाह वाह بے شک क्या جزاک اللہ कहना है, شکریہ بہت بہت خوبصورت वाह کلام ماشاءاللہ वाह वाह क्या शुक्रिया कहना। आपका। خوبصورت کلام ये थे मोहतरम जनाब डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब टेलफोर्ड बरतानिया से खूबसूरत अपने हमदोनात पेश की। शुक्रिया टाइम निकालने का। शुक्रिया। और अब हमारे साथ एक ताज़ा दम शायरा
शेखुपुरा से हैं, स्टूडेंट हैं इंग्लिश की लाहौर में। मेरी मुराद है मारिया शहजादी साहबा, उनसे दरख्वास्त है कि वो अपने हम दो नात के कलाम से नवाजें। बहुत शुक्रिया दावत देने के लिए, और मैं सदर साहब की इजाज़त से हम पेश करना चाहूँगी। इरशाद कीजिए। शुक्रिया। हम है, ये जो गालिब हर तरफ ईमान है, मेरे आका का ये सब फैजान है। माशाअल्लाह। क्या मर्तबा वाह क्या माशाअल्लाह। मर्तबा दां है तेरी ही जाते खुदा, आदमी को कब तेरा उरफान है। वाह, सुभान अल्लाह, वाह क्या कहना है? तूने अच्छा खैर। दिखलाई है राहे मुस्तकीम, हर किसी पर ये तेरा एहसान है। एहसान है माशाल्लाह। माशाअल्लाह। जानते हैं सारे दीवाने खुदा, हम्म, किसकी बख्शिश का वहाँ इम्कान है। वाह वाह, माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह, क्या कहते तैयबा का करूंगी मैं भी तैयबा का करूंगी एक सफर, हैं। अब यही अरमान है। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान माशाअल्लाह अल्लाह, आमीन माशाअल्लाह। आमीन। खूबसूरत। फिर ताहो, ये शेर समझ नहीं आया नेट की वजह से, प्लीज। अ, जी दोबारा मैं पढ़। भी तैयबा का करूंगी एक सफर, अब यही हसरत यही अरमान है। माशाल्लाह वाह माशाल्लाह, वाह, थैंक यू, सुभान शुक्रिया। जी एक नात पेश करना चाहूंगी। इरशाद कीजिए। अल्लाह। जो कि मैंने नाते मोहम्मद रकम, तो सजदे में जाने लगा है कलम। क्या वाह क्या वही साथ वाह। नबी मुहतरम, क्या कहना है? वही शाह अरब हैं वही शाह अजम, हम्म, दिखा बेशक, हमको या रब उन्हीं का हरम, वाह सलाम सुभान अल्लाह, हो उनकी कदम बर कदम। वाह। मदावा हर एक दर्द का इसमें है, ये है मेरे आका का नक्शे कदम। क्या कहना है? माशाअल्लाह। दुरूद वाह और वाह वाह वाह, सलाम सुभान उन पे पढ़ते रहें, तो सब दूर हो जाएं रंजो अलम। माशाल्लाह। सुभान अल्लाह, वाह वाह, क्या कहना है? वाह, माशाअल्लाह, क्या? शुक्रिया। माशाअल्लाह। खत्म हो गई जी इनकी जी जी खत्म हो गई। जी, शुक्रिया मोहतरमा। माशाल्लाह। वो नात भी मुख्तर और हम भी मुख्तर, शुक्रिया जी जी आपने वक्त बिल्कुल। निकाला। अब हम यहाँ शेखपुरा पाकिस्तान से संबलपुर चलते हैं, हाँ, इंडिया में, जहाँ जनाब शाऊर संबलपुरी साहब तशरीफ फरमा हैं। मेरी उनसे दरख्वास्त है कि वो अपने नातिया हमदिया कलाम से नवाजें। मोहतरम जनाब शाऊर संबलपुरी साहब। माशाल्लाह, मोस्ट वेलकम। सदर साहब की इजाजत से एक नात पढ़ना चाहूंगा। ऐ मोहम्मद के दीवानो तुम पर, ऐसी रहमत की चादर तनी है। ऐ मोहम्मद के दीवानो तुम पर, ऐसी रहमत की चादर तनी है। खैर मकदम की खातिर तुम्हारे, हाथ फैलाए जन्नत खड़ी है। क्या कहना है? खैर मकदम की खातिर तुम्हारे, हाथ फैलाए जन्नत खड़ी है। अब क्या है? शान है सब्ज गुम्बद की यारो, जिसकी ताज़ीम करते हैं तायर। शान है सब्ज गुम्बद की यारो, जिसकी ताज़ीम करते हैं तायर। ये भी एक मौजज़ा है नबी का, सारी दुनिया जिसे देखती है। सुभान ये अल्लाह, सुभान मौजज़ा है नबी का, सारी दुनिया जिसे देखती है। शम्मे वहदत के है जान सारो, शम्मे वहदत के है जान सारो, शर्त अव्वल इसे जान लो तुम। शम्मे वहदत के है जान सारो, शर्त अव्वल इसे जान लो तुम। वाह। हर दम दरूर
ان کے اوپر ان کی الفت کی سچی کڑی ہے، سبحان اللہ، واہ واہ، ہر دم درود ان کے اوپر ان کی الفت کی سچی کڑی ہے، کیا کہنا ہے؟ محمد کے ماشاء اللہ۔ دیوانوں تم پر ایسی رحمت کی چادر تنی ہے، سارے نبیوں کے وہ پیشوا ہیں، بے شک بے خاتم شک، بے شک، بے المرسلین بھی وہی ہیں، سارے نبیوں کے وہ پیشوا ہیں، خاتم المرسلین بھی وہی ہے، ان کے در کی گدائی سے بے شک سارے دنیا کی بگڑی بنائی سے بے شک بہت خوب، ساری سبحان بہت اللہ، خوب۔ دنیا سبحان کی اللہ، سبحان بگڑی بنی ہے، واہ، اے محمد کے دیوانو تم پر ایسی رحمت کی چادر تنی ہے، مکہ ہے، واہ، کیا کہوں میں کیا میری کیا کہوں میں کیا کہوں میں ہے کیا میری حقیقت ہے یقین ہے شعور اتنا پھر بھی نعت پا کے نبی کہہ رہا ہوں، ان سبحان کی اللہ، مجھ پر نظر پڑ رہی ہے، نعت کیا پا کہنا ہے؟ کے نبی کہہ رہا ہوں، ان کی مجھ پر نظر پڑ رہی ہے، بہت خوب، ہم واہ واہ، کے ماشاء اللہ۔ دیوانوں تم پر ایسی رحمت کی چادر تنی ہے، واہ، کیا بات، مقدم واہ کی خاطر تمہارے ہاتھ پھیلائے جنت کھڑی ہے، اور ماشاء اجازت ہے اللہ۔ تو اور ایک نعت شریف پیش کرنا چاہوں گا، ارشاد، یا شفیع الامم تاجدار حرم، یا شفیع الامم تاجدار حرم، ہم مصیبت کے مارے کدھر جائیں، ہم در مصیبت پہ کے آئے ہیں بن کے گدا آپ کے، اب خبر لیجیے ورنہ مر جائیں، واہ، در پہ آئے ہیں بن کے گدا آپ کے، اب خبر لیجیے ورنہ مر جائیں، آپ کے در پہ آسی ہیں آئے ہوئے، ایک امید دل میں بسائے ہوئے، سبحان اللہ، آپ کے در پہ آسی ہیں آئے ہوئے، ایک امید دل میں بسائے ہوئے، کاش ہو جائے لطف و کرم آپ کا، واہ، سب کے بگڑے مقدر سنور جائیں، واہ، کاش واہ ہو واہ واہ، جائے لطف و کرم آپ کا، سب کے بگڑے مقدر سنور جائیں، آپ ایک بار طیبہ بلا لیجیے، اپنے روضے کا منظر دکھا دیجیے، سبحان آپ اللہ، ایک بار طیبہ بلا لیجیے، اپنے روضے کا منظر دکھا دیجیے، بس یہی ایک تمنا ہے دل میں میرے، آپ کے قدموں میں جا کے مر جائیں گے، سبحان یا اللہ، شفیع واہ، الامم تاجدار حرم،
مصیبت کے مارے کدھر جائیں گے. ماشاء اللہ. سبحان اللہ. یا رسول خدا سرور انبیاء فیض جاری ہے صبح و مساء آپ کا. یا رسول خدا سرور انبیاء فیض جاری ہے صبح و مساء آپ کا. بے شک. نگاہ کرم یا حبیب خدا سب کے دامن مرادوں سے بھر جائیں گے. نگاہ کرم یا حبیب خدا سب کے دامن مرادوں سے بھر جائیں گے. اب مکتا ہے مبتلا ہے بلاؤں میں ہر دم شعور لاج رکھ لیں نہ محشر میں اسی کی ضرور. مبتلا ہے بلاؤں میں ہر دم شعور لاز رکھ لینا محشر میں اسی کی ضرور. نارے دوزخ سے اس کو بچانا حضور ورنہ ارمان سارے بکھر جائیں گے. بہت خوب. یا شفیع الامم تاجدار حرم ہم مصیبت کے مارے کدھر جائیں گے. در پہ آئے ہیں بن کے گدا آپ کے اب خبر لیجیے ورنہ مر جائیں گے. بہت بہت شکریہ. شکریہ. کیا کہنا ہے کیا کہنا ہے. شکریہ محترم جناب شعور سنبل پوری صاحب سنبل پور سے نعت رسول اللہ پیش کر رہے تھے. اب ہم وہاں سے لاہور چلتے ہیں کیونکہ خدشہ ہے کہ کیونکہ پہلے بھی ہوا ہے کئی دفعہ ان کا انٹرنیٹ بند ہو جاتا ہے. میری مراد ہے محترمہ سائرہ حمید تشنہ صاحبہ سے تاکہ یہ نام ان کی نعت اور ہم سے محروم رہ جائیں. تو آپ لاہور سے آپ کا تعلق ہے. 3 کتابیں منظر ہم پہ آ چکی ہیں. السلام علیکم. کوئی 35 سال ہو گئے آپ کو شاعری کرتے ہوئے. کئی ایوارڈ آپ کو مل چکے ہیں. میں اس شعر نعتیہ شعر کے ساتھ آپ کو دعوت کلام دوں گا کہ کل کائنات کے لیے بھیجا گیا انہیں. کل کائنات کے لیے بھیجا گیا انہیں. وہ زمانے کے نہیں بلکہ زمانوں کے نبی. واہ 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 سبحان اللہ. کیا کہتے ہیں. زمانوں کے نبی ہیں. سائرہ بھی صاحبہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صاحب صدر کی اجازت سے ارشاد کیجیے. نظم پیش کرنا چاہوں گی. رمضان المبارک. بہت شکریہ. ٹوٹے نہ دینا. لو اب تو جا رہا ہے رمضان مبارک. لو جا رہا ہے اب تو رمضان کا مہینہ. رحمت کا بن کے آیا سب کے لیے خزینہ. لو جا رہا ہے اب تو رمضان کا مہینہ. رحمت کا بن کے آیا سب کے لیے خزینہ. جو بھولتے نہیں رمضان کے مقاصد ان کے ہر ایک عمل میں پاؤ گے ایک کرینہ. ہر ماہ آئے اس سے فیض یاب. ہر ماہ آئے اس سے ہونے کو فیض یاب. کریں اس کی سب حفاظت ٹوٹے نہ اب گینا. پہلے بھی امتوں میں روزے ہوئے ہیں فرض. اسلام میں ہوئے 2 ہجری میں مدینہ. وہ تراوی کی بہاریں وہ سہیلیوں کا آنا. وہ تراوی کی بہاریں وہ سہیلیوں کا آنا. پرکیف نشہ سے تھی وہ محافل شبینہ. پرکیف نشہ سے تھی وہ محافل شبینہ. بہت شکریہ. اپنے ہر ایک عمل کو کیوں تولتے نہیں ہم. اپنے ہر
عقل کو کیوں تولتے نہیں ہم، سوچو کیوں ڈولتا ہے اسلام کا سفینہ، سوچو واہ سوچو واہ کیوں ڈولتا ہے اسلام کا سفینہ، اسلام دین فطرت سب دنوں میں ہے یوں، ہاں اسلام دین فطرت سب دنوں میں ہے یوں، پہلے نگوں کے بعد بڑا آخری نگینہ، واہ واہ بہت پہلے خوب نگوں بہت خوب ماشاء اللہ آخری نگینہ۔ بہت شکریہ۔ بد عملیوں سے تشنہ کھویا وقار اپنا، بد عملیوں سے تشنہ کھویا مینا، زیب ضمیر ہو کے بن جاؤ پھر سمینہ، سمینہ کا مطلب قیمتی بن جاؤ، قیمتی۔ اب اجازت دیں تو میں پیارے نبی کی زندگی پر ورنہ زیادہ تو ربیع الاول کو نعتیں پڑھتی ہوتی ہوں، تو اگر آپ اجازت دیں تو ابھی میں پڑھ لوں ایک نعت ارشاد کیجیے صاحب جی عطا صدر ہو ارشاد عطا ہو کیجیے سے انہوں نے اجازت دے دی ارشاد کیجیے بہت شکریہ جی، بہت شکریہ۔ نیٹ میں ہے تھوڑی سی اچھا گڑبڑ جی، بہت جی شکریہ۔ پیارے نبی کی سادگی، نبی کی سادگی، قربان جاؤں پیارے نبی کی سادگی پر، نہ کیا کبھی دکھاوا انہوں نے زندگی بھر، واہ ہاں نہ کیا کبھی دکھاوا انہوں نے زندگی بھر، کوئی پرانا کپڑا کہیں سے پھٹ گیا ہو، واہ کوئی پرانا کپڑا کہیں سے پھٹ گیا ہو، پیوند کاری سے پھر زیب تن کیا وہ، پیوند لگے ہوں یا گھسے ہوئے ہوں کپڑے، کیا بات پیوند لگا ہوئے ہوں یا گھسے ہوئے ہوں کپڑے، کردار اعلیٰ سے مروب سارے ہوتے، ماشاء کردار واہ اعلیٰ سے مروب سارے ہوتے، دولت خدا جو دے طلب سے تیری بڑھ کر، دولت خدا جو دے تیری طلب سے بڑھ کر، رکھ لے ضروری جتنا خیرات باقی کر دے، سبحان اللہ واہ ہیں سادگی کی آپ سے منسوب کئی مثالیں، ہیں سادگی کی آپ سے منسوب کئی مثالیں، ہم امتی ہیں ان کے تو نمائشوں سے نکلے، ہم، واہ ہیں سادگی کی آپ سے منسوب کئی مثالیں، ہم امتی ہیں ان کے تو نمائشوں سے نکلے، واہ جو مال لائیں گھر میں حق اور حلال ہو، جو مال لائیں گھر میں حق اوروں سے مالا مال ہو، پھر شان سے کوئی نکلے یا کہ فقیروں حال، پھر شان سے کوئی نکلے یا کہ فقیروں حال، کردار ہم، جس کا سیکل نہیں اس کو پھر کردار جس کا سیکل نہیں پھر نہیں پھر کردار جس کا سیکل نہیں اس کو پھر زوال، قربان جاؤں پیارے نبی کی سادگی پر، نہ کیا کبھی دکھاوا انہوں نے زندگی۔ بہت شکریہ، بہت ماشاء بہت اللہ ماشاء اللہ اللہ واہ حافظ۔ واہ ماشاء اللہ ماشاء سبحان اللہ سبحان اللہ بہت عمدہ، ماشاء اللہ۔ جی شکریہ یہ تھی محترمہ سائرہ حمید صاحبہ نیٹس کا پرابلم ہو رہا ہے لیکن شکریہ اس لیے آپ کو جلدی بلا لیا بہت اب شکریہ۔ اب ہم ہر وقت پھر دوبارہ انڈیا چلتے ہیں میں محترمہ نفیسہ حیا صاحبہ کو دعوت کلام دوں گا ماشاء آپ اللہ احمدہ نگر انڈیا سے تعلق رکھتی ہیں رائے گڑھ احمدہ نگر ہے 2 کتب آپ کی منظر عام پہ آ چکی ہیں کئی وارڈ آپ کو مل چکے ہیں میں اس حمدیہ شعر کے ساتھ آپ کو دعوت کلام دوں گا کہ تیرا انداز تھا یکتا ورنہ تیرا انداز تھا یکتا ورنہ لوگ کس کس کی پرستش کرتے کیا بات واہ محترمہ نفیسہ حیا صاحبہ سبحان اللہ، جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ محترم ڈاکٹر صاحب، اور صدر محترم سے اجازت چاہتے ہوئے میں حمدیہ کلام کے اشعار پیش کرنا چاہوں گی، آپ کی اجازت دیں؟ ارشاد اجازت کیجیے دیں تو بسم میں اللہ اپنا کلام حاضر کر جی بہت بتاؤ شکریہ محترم جی۔
हवा के दोष पे है तेरी याद का मौसम, हवा के दोष पे है तेरी याद का मौसम, वाह फजा में झरनों की वो गूंजती हुई सरगम, वाह वाह फजा में झरनों की वो गूंजती हुई सरगम, हर एक शय में है पोशीदा तेरी ही रहमत, हर एक शय में है पोशीदा तेरी ही रहमत, वाह समंदरों में तेरे फैज का रवां दमखम, वाह वाह समंदरों में तेरे फैज का रवां दमखम, शजर भी झूम के करते हैं तेरी हम्द सना, शजर भी झूम के करते हैं तेरी हम्द सना, है जर्रे जर्रे में तेरे ही नूर का आलम, वाह बहुत सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जर्रे जर्रे में तेरे ही नूर का आलम। बहुत शुक्रिया। और ये शेर हाजिर करती हूँ कि जमी है रक्त में सदियों से एक इशारे पर, जमी है रक्स में सदियों से एक इशारे पर, उठाया आसमां ने तेरे नाम का परचम, वाह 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 जी वाह। सुभान वाह, अल्लाह सुभान उठाया आसमां ने तेरे नाम का परचम। बहुत शुक्रिया। क्या कहना है? तू कह दे कुन तो बने काम जो है हाँ। बिगड़े सब, तू कह दे कुन तो बने काम जो है बिगड़े सब, गुनाहगार हूँ मौला तू कर दे अपना करम, वाह सुभान अल्लाह सुभान गुनाहगार हूँ मौला तू कर दे अपना करम। और मक्ता देखिएगा, क्या भटक न जाए हया दिल जहाँ के मेले में, अल्लाह। सुभान भटक अल्लाह न जाए हया दिल जहाँ के मेले में, वाह है तेरी याद से रोशन ये मेरे दिल का हरम, वाह बहुत वाह सुभान अल्लाह वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बहुत खूब याद बहुत से खूब रोशन ये मेरे दिल का हरम, हवा सुभान के अल्लाह। दूर पे है तेरी याद का मौसम, वाह फजा में झरनों की वो गूंजती हुई सरगम। वाह वाह बहुत शुक्रिया आप सबके समातों के हवाले। नाते पाक के चंद अशार इरशाद। हाजिर करना चाहूंगी। जी इरशाद। मदीने की फजाओं में सुकून आराम मिलता है, वाह हाँ वाह मदीने की फजाओं में सुकून आराम मिलता है, गमों के हर अंधेरे को यही अंजाम मिलता है, अंजाम मिलता है। वाह जी वाह वाह। बहुत खूब बहुत गमों खूब के हर अंधेरे को यही अंजाम मिलता है, बहुत खूब। और तसव्वुर में जो पहुंचूं रोज़े अक़दस की चौखट पर, हाँ सुभान अल्लाह तसव्वुर में जो पहुंचूं रोज़े अक़दस की चौखट पर, मेरे अश्कों को बहने का नया पैगाम मिलता है। पैगाम मिलता माशाअल्लाह। है। वाह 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 बहुत शुक्रिया। वाह मेरे वाह अश्कों को बहने का नया पैगाम मिलता है, और झुकी रहती है पलकें दिल अदब से कांप उठता है, वाह झुकी रहती हैं पलकें दिल अदब से कांप उठता है, वाह हर एक धड़कन को जीने का नया इनाम मिलता है, इनाम बहुत मिलता खूब है। बहुत खूब हर एक धड़कन को जीने का नया नया इनाम इनाम मिलता मिलता है। है। जी बहुत वाह शुक्रिया बहुत शुक्रिया। मैं अपनी बेबसी लेकर खड़ी हूँ आस्ताने पर, वाह मैं अपनी बेबसी लेकर खड़ी हूँ आस्ताने पर, यहाँ टूटे हुए दिल को बड़ा आराम मिलता है, वाह हाँ वाह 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 सुभान वाह। अल्लाह बहुत क्या खूब कहना बहुत यहाँ खूब क्या बात बात कह टूटे दी, है क्या क्या बात। बात। को बड़ा आराम मिलता है। बहुत शुक्रिया। और गुनाहों से भरी हूँ मैं, झुका है शर्म से सर भी, वाह गुनाहों से भरी हूँ मैं, झुका है शर्म से सर भी, मगर सरकार से माफी का बस पैगाम मिलता है, वाह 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 हाँ वाह सुभान वाह अल्लाह क्या सुभान कहना अल्लाह। सही मगर बात बहुत खूब मगर सरकार से माफी का बस पैगाम मिलता है। वाह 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 बहुत शुक्रिया। दरूद उन पर पढ़ूं तो रूह तक है भीगने लगती, दरूद उन पर पढ़ूं तो रूह तक है भीगने लगती, मोहब्बत को इसी निस्बत से इस्तेकाम मिलता है। वाह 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 क्या वाह वाह कहना वाह है? वाह वाह बहुत वाह। शुक्रिया।
मोहब्बत को इसी निस्बत से इस्तेहकाम मिलता है। वाह वाह वाह। मख्ता समात कीजिएगा कि हया रो रो के कहती है करम की एक नजर कर दो। हया रो रो के कहती है करम की एक नजर कर दो। तुम्हारे दर से आसी को अजब इनाम मिलता है। वाह वाह सुभान वाह अल्लाह, वाह। सुभान वाह अल्लाह, बहुत सुभान तुम्हारे अल्लाह। दर से वाह आसी को सुभान अजब इनाम मिलता है। मदीने की फजाओं में सुकून आराम मिलता मिलता है। है। गमों के हर अंधेरे को यही अंजाम मिलता है। क्या माशाल्लाह। बहुत कहना शुक्रिया, है, क्या कहना है, क्या माशाल्लाह, कहना बहुत खूब। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। शुक्रिया, जज़ाक। शुक्रिया मोहतरमा नफीसा या साहबा, खूबसूरत कलाम आपने पेश किया। अब हम इंडिया से अमेरिका का रुख करते हैं, वाह। न्यूयॉर्क। हाँ क्या बात आपने है। सावरी जादूगर तो सुना होगा। जी आज जी हमारे साथ माशाल्लाह। आज हमारे साथ जी, सावरी साहबा है। जो कुदसिया सावरी साहबा हैं, हाँ, ठीक है। उनको दावत कलाम दूंगा न्यूयॉर्क से। वाह जी वाह। वाह जी मोहतरमा, इस शेर के साथ आपको दावत कलाम देता हूँ कि सुकून कल मिला लज्जत हयात मिली। ये नातिया शेर है कि सुकून कल मिला लज्जत हयात मिली, दरे हबीब मिला तो सारी कायनात मिली। हाँ, वाह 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 वाह। कुदसिया सावरी साहबा। सामरी साहबा अब अपना सेहर फूकें नात की सूरत में। सावरी है वो, सावरी सावरी, सावरी है। सामरी नहीं है, सावरी सावरी है। सावरी सावरी। सामरी, जी, ओके। सामरी नहीं, वो सामर वाले नहीं। सावरी सावरी। सावरी। ओके ओके, थैंक यू। इरशाद कीजिए। उन तक तो लगता है मुझे आवाज भी नहीं जा रही शायद वो। ये खुला तो है उनका। वहाँ शायरी का वक्त है। कोई इस रिस्पॉन्स नहीं वक्त ना आ रहा। अभी शहरी से भी पहले का वक्त शायरी से पहले का वक्त है जी। तहज्जुद। हाँ, आपके यहाँ भी वही है। हाँ वही है। फिर इस तरह करते हैं कि वहां से करीब ही है हमारे एक बहुत मोहतरम दोस्त नियाग्रा फॉल के किनारे हमारा हाँ, इंतजार कर रहे हैं। हाँ, मेरी वाह। मुराद है मोहतरम हमीद हमीदी साहब। हाँ, उनको तो बहुत कलाम दे लेते हैं, उसी माशा इलाके में रहते हैं ना। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी जनाब साहिब सदर, आपकी इजाजत है। माशाल्लाह माशाल्लाह। इरशाद कीजिए, आपको देखकर बहुत खुशी हुई। बहुत शुक्रिया। पहले दो शेर में नात के ही और उसके बाद एक नात तरन्नुम से पेश करने की इजाजत चाहता इरशाद कीजिए। हूँ। उनकी मिदहत का ये असर रखना, हाँ, उनकी मिदहत का ये असर रखना, दीदाए शौक तर बतर रखना। सर बसर रखना। वाह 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 वाह। वाह। भाई वाह, वाह वाह, बहुत बहुत तो खूब। उनकी मिदहत का ये असर रखना, दीदाए शौक तर बतर रखना, माशाल्लाह। जब भी चौखट पे जाके सर रखना, हाँ, आबे हाँ हाँ, कौसर वाह से जाम भर रखना। वाह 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 वाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह भाई वाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। खूबसूरत। अब मैं तरन्नुम से एक नात। माशाल्लाह। हृदय में मोतबर है, हाँ, हृदय हाँ, में मोतबर है, फकत अस्सलाम वालेकुम। नाम आपका क्या कहने। वाह वाह। अमनो मैं ना मुशायरा सुन रहा था, ऐसे चल रहे जरा। सुकून के जज़ाकल्लाह बाब। वास्ते। हाल वाल किसी ने अल्लाह पाक खुश रखे। जे इरशाद। अमनो सुकून के वास्ते, हाँ, पैगाम आपका हाँ, ख्याल ख्याल है भाई, ख्याल है। माशाल्लाह।
واہ واہ سر میں ہے، سر میں ہے. واہ واہ. ہردے میں معتبر ہے ہاں فقط نام آپ کا، امن و سکون کے کیا بات. واسطے پیغام آپ کا، جبریل جس کی راز حقیقت نہ پا سکے، سبحان اللہ، واہ واہ، کیا کہنا. خوبصورت. جبریل جس کی راز حقیقت نہ پا سکے، برتر ہے ہر مقام سے بس نام آپ کا، واہ جی واہ. کیوں کر سنبھل سکے تیرے میں کش جہان میں، واہ واہ. ہاں کیوں کر سنبھل سکے تیرے میں کش جہان میں، بیگانہ کر دے دنیا سے ایک جام آپ کا، واہ واہ، سبحان اللہ، واہ ماشاء واہ. اللہ، کیا کہنے بھائی واہ واہ. بیگانہ کر دے دنیا سے ہاں ایک جام آپ کا، احمد کے گلستان میں ہاں جھنک رنگ بھر گئے، واہ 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 واہ. احمد کے گلستان میں دھنک رنگ بھر گئے، ہر گندمی سفید و سیاہ فام آپ کا، سبحان اللہ. ہر گندمی سفید سیاہ فام آپ کا، تھا چاند بھی اشارے سے دو لخت ہو گیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا کہنا. تھا چاند بھی اشارے سے دو لخت ہو گیا، ہے معجزہ زبان زد عام آپ آپ کا، سے تخلیق کائنات کی وجہ بنے ہیں بے شک بے شک. وجہ بنے ہیں آپ. آدم سے پہلے لکھا گیا نام آپ کا، واہ نام واہ واہ، آپ کا، کیا کہنے بھائی واہ، سبحان اللہ، بے شک. سبحان اللہ. آدم سے پہلے لکھا گیا نام آپ کا، سبحان اللہ. کیا بات. مقطع پیش کرتا ہوں. ارشاد. اے کاش مجھ کو دولت دیدار ہو عطا، ماشاءاللہ. ایک بندہ ہے حمید بھی بے نام آپ کا، ہردے میں معتبر ہے
فقط نام آپ کا واہ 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 امنوں سکون کے واسطے آہا، کیا پیغام بات آپ کا. بہت شکریہ آپ کی ماشاء اللہ سماعتوں کا. ماشاء اللہ شکریہ. ترنم آب ہیں آپ واہ ماشاء واہ واہ، اللہ. کیا بے کہنا ہے شک جی، واہ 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 واہ. ایک ہو یہ گیا. تھے محترم جناب عبدالحمید حمیدی صاحب ٹورنٹو کینیڈا سے. شکریہ آپ نے اس وقت آدھی رات کو وقت نکالا. رحم اللہ. تو اب ہم نیو یارک چلتے ہیں. قدسیہ صابری صاحبہ میرا خیال اب ان کا ان کی آواز تو السلام آ رہی تھی. علیکم. جی وعلیکم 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 السلام السلام. صدر آپ کا صاحب تعارف میں کی نے کرا دیا تھا تعارف. آپ جی صدر آپ میں نیو ارشاد یارک سے ہوں. صدر صاحب کی اجازت سے اپنا کلام پیش کرتی ہوں. ارشاد کیجیے. عطا جی سوری، پہلے وہ آواز نہیں ٹھیک سے آ رہی تھی تو اس وجہ سے چلو ڈسکنیکٹ کوئی ہو بات گیا. جی کوئی بات. جی. تو ہی میری اساس کافی ہے. حمد ہے، اس کا مطلب پیش کریں. جی تو ہی میری اساس کافی ہے، میرے مولا تو پاس کافی ہے. میرے واہ مولا تو واہ پاس واہ واہ کافی ہے. واہ واہ. زندگی تیری چاہ میں گزری، روز محشر یہ آس کافی ہے. کیا واہ بات واہ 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 واہ. کیا کہنا. جتنا دیکھوں میں اور بڑھتی ہے، جتنا دیکھوں میں اور بڑھتی ہے، مجھ کو تیری یہ پیاس کافی کافی ہے. ہے. کافی واہ کیا ہے. واہ سبحان کہنا اللہ. ہے واہ واہ واہ. سبحان واہ، اللہ. اچھا خیر. سبحان اللہ. پیار کی نغمگی عطا کر دے، میری دھڑکن اداس کافی بس ہے. کافی ہے. ہاں واہ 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 واہ. واہ. جو تیرے ذکر نے عطا کر دی، ہوں جو تیرے ذکر نے عطا کر دی، زندگی میں مٹھاس کافی ہے. واہ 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 واہ. واہ. معتبر نہ صحیح زمانے میں، معتبر نہ صحیح زمانے میں، دل کو تیری سپاس کافی ہے. واہ واہ. واہ واہ. سبحان واہ اللہ. جی. کیا واہ واہ. بات ہے. تیری قربت میں جو میسر ہو، ایک لمحہ بھی خاص کافی ہے. واہ واہ واہ. سبحان واہ جی اللہ. واہ. سبحان اللہ. تو ہی ایمان کی رضا بخشے، تو ہی ایمان کی رضا بخشے، رضا بخشے. مجھ کو تقوی لباس کافی ہے. واہ واہ سبحان واہ. اللہ. کیا سبحان کہنا ہے. اللہ. ساوری درد یہ محبت کا، واہ واہ. ساوری درد یہ محبت کا، میرے دل کو تو راز کافی ہے. واہ آہا. واہ واہ واہ. واہ سبحان واہ. اللہ. واہ واہ. کیا کہنا. تو ہی میری اساس کافی ہے، میرے مولا تو پاس کافی ہے. کیا بات. واہ واہ. سبحان اللہ. واہ واہ. بہت خوب. اور ایک اور ہے، یہ پنجابی میں ہے. ماشاء اللہ. کیا کہنا جی ہے. جی یہ عطا کریں. جی جی ارشاد. رہ جانی بس رب دی شان، آہا. رہ جانی بس رب دی شان، کلو من علیہا فان. واہ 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 واہ. سبحان واہ. اللہ. سبحان سبحان اللہ. اللہ. جی واہ واہ. سبحان واہ جی اللہ. واہ. رہ جانی بس رب دی شان، کلو واہ واہ. من علیہا فان. کیا آہا. کہنا چاویں بھی تے چھڑ نہیں سکدا، آہا. چاویں بھی تے چھڑ نہیں سکدا، بندیا دھرتی تے اسمان. ہے. واہ اوہو. واہ واہ. واہ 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 واہ. کیویں میں سمجھاواں تینوں، کیویں میں سمجھاواں تینوں، دل دیاں لگیاں تو ہی جان. واہ واہ آہا. واہ. واہ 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 واہ. واہ. تیرے باج وچھوڑا چلیا، تیرے اوہ. باج وچھوڑا چلیا، کملی سبحان ہو اللہ. گئی میری جان. واہ آہا. واہ. واہ واہ واہ. کیا کہنا ہے. اودے ورگا یار نہ کوئی، سبحان اللہ. اودے ورگا یار نہ کوئی، میرے دل نو تے مان. واہ آہا. بہت خوب. واہ واہ. لکھ دنیا سمجھائے مینوں، لکھ دنیا سمجھائے جائے مینوں، مینوں. تیری راہ تے میں قربان. واہ واہ آہا. واہ. بہت ودیا. واہ. واہ جی واہ. سبحان اللہ. واہ واہ. ساوری جدوں آواز پینی، آہا. ساوری جدوں آواز پینی، رہ جانا مڑ پیاسا مان. واہ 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 واہ. واہ. کیا بات. ماشاء بے اللہ. شک بے کیا شک. بات. رہ واہ وہی واہ. جانی بس رب دی شان، کلو من بے شک. علیہا فان. واہ جی واہ. بہت خوب. ماشاء اللہ. کیا ماشاء بات. واہ اللہ. واہ. کیا کریں. وہی واہ. بہت جزاک خوب. اللہ، بہت شکر گزار ہوں سب کی. ماشاء اللہ. ماشاء شکریہ. اللہ.
دونوں آپ نے اچھی پیش کی. پنجابی کہتے ہو کیا بات. جواب ہی نہیں. اب ہم نیو یارک سے لاہور کی طرف سفر کرتے ہیں. وہاں پہ ریحانہ عثمانی صاحبہ تشریف فرما ہیں. آپ کے 2 کتب منظر عام پہ آ چکی ہیں. آپ ڈرامے بھی لکھتی ہیں اور جو پی ٹی وی پہ آتے ہیں. ماشاءاللہ. کئی ایوارڈ آپ کو مل چکے ہیں. ماشاءاللہ. میں اس شعر کے ساتھ آپ کو دعوت کلام دوں گا کہ رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم میں ہے نہ دکان آئینہ ساز میں. واہ. محترمہ ریحانہ عثمانی صاحبہ. ماشاء اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام. اللہ. جی بہت خوشی ہوئی مجھے پہلی مرتبہ آپ لوگوں کے مشاعرے میں شرکت کی آج. اور صاحب صدر کی اجازت سے مناجات پیش کرنا چاہیں گے. ارشاد کیجیے. خدایا کوئی چارہ گر بخش دے، خدایا کوئی چارہ گر بخش دے، مسافر ہوں زادے سفر بخش دے. واہ. نبی بہت کے خوب. غلاموں کو کر سرفراز، آہا. نبی کے غلاموں کو کر سرفراز، انہیں حب خیر البشر بخش دے. واہ. واہ. کیا کہنے. جو یاسین و طٰہٰ کے ہوں ترجمہ، جو یاسین و طٰہٰ کے ہوں ترجمہ، زمانے کو وہ دیدور بخش دے. واہ جو. جو یاسین و طٰہٰ کے ہوں ترجمہ، زمانے کو وہ دیدور بخش دے. پہنچ جائیں خود اپنی منزل پہ ہم، واہ. سبحان اللہ. پہنچ جائیں خود اپنی منزل پہ ہم، وہ زیادہ ذوق سفر بخش دے. ماشاءاللہ. جو زیادہ ذوق سفر بخش دے. جو عصیاں کی آلودگی سے ہو پاک، جو عصیاں کی آلودگی سے ہو پاک، ہمیں پھر وہ شام و سحر بخش دے. کیا بات. کیا بات. ہمیں پھر وہ شام و سحر بخش دے. میں اس کے کرم کی طلبگار ہوں، اس کے کرم کی میں طلبگار ہوں. اس کے کرم کی طلبگار ہوں. خزف کو جو تابے گوہر بخش دے. کیا بات. ڈھونڈ لے جو تجھے اپنی ہی ذات میں، ڈھونڈ لے. ڈھونڈ لے جو تجھے اپنی ہی ذات میں. الہی ہمیں وہ نظر بخش دے. سبحان اللہ. کیا کہنے. کیا کہنے بھائی. الہی ہمیں وہ نظر بخش دے. نہیں تیری رحمت سے مایوس ہم، نہیں تیری رحمت سے مایوس ہم، دعاؤں کو یا رب اثر بخش دے. اثر بخش دے. واہ جو. دعاؤں کو یا رب اثر بخش دے. کیا کہنے. خدایا کوئی چارہ گر بخش دے، مسافر ہو جانے سفر بخش دے. اور اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی جسارت کر رہی ہوں. دست شفقت ملا جو حضور آپ کا، سبحان اللہ. دست شفقت ملا جو حضور آپ کا، کیوں نہ دنیا کی ظلمت سے ٹکراؤں میں، سبحان اللہ. کیوں نہ دنیا کی ظلمت سے ٹکراؤں میں. روشنی کی کرن، روشنی کی کرن آپ کی ذات ہے، روشنی کی کرن آپ کی ذات ہے. تیرگی کو یہ کیوں نہ بتا جاؤں میں، شعور صاحب کا طرف. تیرگی کو یہ کیوں نہ بتا جاؤں میں. آپ ختم الرسل میرا ایمان ہے، آپ ختم الرسل میرا ایمان ہے. جان ایمان پہ ہنس کے لٹا جاؤں میں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کلمہ گو جو نہ تھے مان وہ بھی گئے، کلمہ گو جو نہ تھے مان وہ بھی گئے. شان کیا اپنے آقا کی بتلاؤں میں، بہت خوب. شان کیا اپنے آقا کی بتلاؤں میں. بہت شکریہ. پاک کردار ہے صاف دستار ہے، پاک کردار ہے صاف دستار ہے. کیوں نہ کلمہ حق سب کو پڑھواؤں میں.
वाह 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 और शेर में ऐसा कीजिएगा, दफन होने से जिंदा बचाया मुझे, हाँ वाह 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 दफन होने से जिंदा बचाया मुझे, रब की रहमत हूँ अब क्यों ना इतराऊं मैं। वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान बेशक अल्लाह। बेशक वाह रब की रहमत हूँ अब क्यों ना इतराऊं मैं। जिंदगी का करीना सिखाया मुझे, जिंदगी का करीना सिखाया मुझे, सजदा रब को करूं और सुकून पाऊं मैं। हाँ जब फुगा हो बहुत जुल्म का हो धुआं, जब फुगा जब हो फुगा बहुत जुल्म का हो धुआं, तो मोहम्मद की कमली में छुप जाऊं मैं, वाह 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 सुभान अल्लाह। मोहम्मद की कमली में छुप जाऊं मैं। बात बरहक लिखूं साथ भी हक का दूं, क्या कहना है? बात बरहक लिखूं साथ भी हक का दूं, साथ बातिल का देने से बाज आऊं मैं, हाँ, साथ बातिल का देने से बाज बाज आऊं वाह मैं। वाह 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 दस्त सुभान अल्लाह। शफकत मिला जो हुजूर आपका, क्यों सुभान ना अल्लाह। दुनिया की जुल्मत से टकराऊं मैं। वाह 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 वाह। बहुत शुक्रिया आपकी समातों का, बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह शुक्रिया। माशाल्लाह वाह ये थी मोहतरमा रेहाना उस्मानी साहबा लाहौर से, माशाल्लाह अच्छा कलाम पेश आपने किया। अच्छा हमारे साथ बहुत एक शुक्रिया। गैलेक्सी A06 हैं, ये कोई सुनने वाले हैं या कोई ये तो फिर बाद में रहना जाए। गैलेक्सी A06 लिखा हुआ है, नाम नहीं आ रहा। गैलेक्सी A06 चलो फिर आगे, क्योंकि फिर वो अब मुशायरा अपने आखिरी पड़ाव पे आ चुका है। तो हमारे साथ अब इस्लामाबाद से असगर ख्याली साहब मौजूद हैं। आपका 1-2 साल पहले 500 सफ़ात का एक दीवान छपा था, वाह तो बड़े पुख्ता शायर हैं। मैं आपकी खिदमत में नहायत अदब से दरख्वास्त करूँगा इस हमदिया शेर के साथ कि मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। हाँ मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, जो हो इसमें खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। वाह मोहतरम बेशक बेशक ख्याली साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह जनाब। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इरशाद हो नज़्म सदर मोहतरम जनाब की अली इजाजत के साथ। जनाब अली माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, आपने तो पहले, मैं वैसे आदतन भूल जाता हूँ, आपने पहले ही इजाजत खुद ही दे दी है। मैं अक्सर भूल जाता हूँ। अच्छा, इजाजत लेने से पहले इजाजत मिल गई। ये भी हाँ, मिसरा बन इजाजत गया देने है, से मैं पहले अक्सर दे भूल दी। जाता हूँ। अब मैं अक्सर भूल जाता हूँ। तो उस ज़हमत तो से ये बचा जी दिया ना आपको। जी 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 नज़मन हमदे बारी बेकिनारो मुख्तसर, रह कर नजर के रूबरू आता नहीं नजर, वाह वाह क्या कहना। रह कर नजर के रूबरू आता नहीं नजर, बेहदुल्ला शरीको बेकिनार मुख्तसर, जिस ज़ाविये से देखता हूँ पुर कमाल है। वाह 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 क्या मिसरा भाई, वाह सुभान अल्लाह। जिस ज़ाविये से देखता हूँ पुर कमाल है, दादे कमाल हेच है वो बेमिसाल है, दादे कमाल
ہیچ ہے وہ بے مثال ہے، جائے جدھر نظر وہی ہوتا ہے روبرو۔ واہ واہ، واہ واہ جزاک اللہ۔ جائے جدھر نظر وہی ہوتا ہے روبرو، واہ بے ساختہ زبان پہ آتا ہے اس میں ہو، سبحان اللہ۔ بے ساختہ زبان پہ آتا ہے ذکر ہو، ہر سمت رونما وہ صفات میں، ہر سمت رونما عالی صفات میں، یعنی اسی کا نور ہے ہر ایک ذات میں، بے شک بے شک واہ یعنی اسی کا نور ہے ہر ایک ذات میں، سبحان اللہ، کا استعارگی مجھ سے گفتگو، استعارگی مجھ سے گفتگو، چاکے فراق وصل کے دھاگے سے ہے رفو، واہ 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 چاکے فراق وصل کے دھاگے سے ہے رفو، واہ واہ واہ، دل پر بھی اختیار ہوا نفس مطمئن، واہ واہ خوب، دل پر بھی اختیار ہوا نفس مطمئن، مرگ شب فراق سے روشن ہوا ہے دن، کیا کہنے، واہ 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 سبحان اللہ، مرگ شب فراق سے روشن ہوا ہے دن، واہ اور واہ وقت واہ عرض کرتا ہوں، جی عطا ارشاد ہو، فہرست اولی میں خیالی شمار ہوں، واہ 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 فہرست اولی میں خیالی شمار ہوں، خوش بخت ہوں کہ شاہد پروردگار ہوں، خوش بخت ہوں کہ شاہد پروردگار ہوں، واہ واہ واہ، جناب علی ماشاء اللہ، بہت جزاک اچھا، اللہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت بہت خوب، خوب۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ تو اب جناب نعت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، روحن ہے احمد وہ جسمن محمد، سبحان اللہ، روحن ہے احمد وہ جسمن محمد، میری جان محمد میرا من محمد، میرا من محمد، واہ جی واہ میری جان محمد میرا میرا من من محمد، محمد، واہ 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 واہ،
سبحان اللہ. روحن ہے احمد وہ جسمن محمد، واہ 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 واہ. وجسمن میری محمد. کیا جان محمد میرا من محمد. کیا واہ. خوبصورت شعر کیا ہے بھائی، واہ. جزاک اللہ جناب. رگے تمکنت ہے صفے انبیاء کی، رگے تمکنت ہے صفے انبیاء کی. انبیاء کی. رگے تمکنت ہے صفے انبیاء کی، اول ہیں احمد وہ ختمن محمد. واہ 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 واہ. واہ. اول ہیں احمد وہ ختمن ختم محمد. محمد، واہ واہ سبحان اللہ. کیا کہنا، کیا خوبصورت. جزاک اللہ جناب. اٹھاؤ تو نور خدا جگمگائے، آہا. اٹھاؤ تو نور تو نور خدا خدا جگمگائے، جگمگائے. درے کبریائی کی چلمن محمد. واہ واہ. واہ واہ سبحان اللہ. کیا کیا کہنا ہے بات ہے. بھائی، واہ کیا واہ واہ. اٹھاؤ تو نور خدا جگمگائے، آہ. آہا آہا. واہ درے واہ، کبریائی کی چلمن محمد. بہت خوب. مخاطب ہوں دل بر کے متلاشیوں سے، مخاطب ہوں ہم. دل بر کے متلاشیوں سے، حد منتہی بس ہے درپن محمد. آہا ہاں. واہ. واہ واہ سبحان اللہ. واجبہ. کیا کہنا. مخاطب ہوں دل بر کے متلاشیوں سے، واہ. حد منتہی بس ہے درپن محمد. خیرت دار دل بر سے نا آشنا ہے، آہا. خیرت دار دل بر سے نا آشنا ہیں، آہا. در عشق کھولو ہے آنگن محمد. واہ. بہت خوب. کچھ بہت زیادہ ثقیل ہو گیا ہے، میں سوچ رہا تھا جب لکھا تھا نا کالی لکھی ہے یہ، ماشاء اللہ. تو کچھ نہیں زیادہ بہت زیادہ خوب. دقیق سی ہو گئی سی. بہرحال نہیں کوئی سکیل نہیں ہے. آپ نہیں تو الحمدللہ خیرت بہت. دار دل بر سے نا آشنا ہیں، سبحان اللہ. در عشق کھولو ہے درپن محمد. سبحان اللہ. سبحان کیا اللہ. بات. اور آخری ہے مثال بلالی ہے روشن خیالی. آہا ہاں. ہم. واہ واہ واہ. کیا مصرع ہے بھائی، واہ واہ. واہ مثال واہ واہ. بلالی ہے روشن خیالی، خیالی. واہ واہ واہ. دل آشکاں میں ہے مسکن محمد. واہ آہا. واہ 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 واہ. کیا کہنا ہے بھائی، واہ. کیا بات. مثال بلالی ہے روشن خیالی، دل آشکاں میں ہے مسکن محمد. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. روحن ہے احمد وہ جسمن محمد، بہت. میری جان محمد میرا من محمد. آہا. واہ واہ. کیا سبحان بات. اللہ. کیا سبحان کہنا. جناب اللہ. جناب بہت شکریہ. خوب. جزاک اللہ. یہ بہت تھے خوب. محترم جناب جزاک اصغر خیالی صاحب اسلام آباد سے. ویسے ہیں یہ ہیر کے شہر سے. یہ بار شفٹ ہو گیا آپ شفٹ ادھر ہو سے گئے چلا ہیں گیا نا جی. ٹھیک ہے. جی تو اب مشاعرہ ہمارے آخری پڑاؤ پہ ہے. تو میں نہایت احترام سے آج کی محفل کے صدر محترم جناب جمشید مسعود صاحب کو دعوت کلام دوں گا، ایک شعر حمدیہ اور ایک نعتیہ شعر کے ساتھ، کہ جب تیری حمد کان پڑتی ہے ہاں. دل واہ مردہ میں جان پڑتی ہے، واہ واہ بہت واہ خوب. واہ. اور واہ راحتے واہ. قلب ملی، راحتے قلب بانٹتی گزری، ہاں. راحتے قلب بانٹتی گزری، جس طرف خوشبو نعت گزری، کیا جس بات. طرف واہ خوشبو نعت کی گزری. واہ واہ. واہ واہ واہ. محترم جناب جمشید جناب مسعود صاحب. میں حاضر ہوں لیکن ایک شرط پہ جی. کہ آخر پہ اس کو راؤنڈ اپ کرنا ہے اسحاق صاحب نے اپنے ترنم کی ساتھ. اچھا ٹھیک ہے. ایک چلو ایک نعت سنا دوں گا. ہاں جی. ماشاء اللہ. ماشاء شکریہ. ذرا نوازی. اللہ. اجازت ہے. جی. یہ عطا ہو کمتان گوشم. پہلے 4 مصرے سناتا ہوں، پھر وہ نعت سناؤں گا جو کہ ایک طرح کی غزلیہ نعت ہے یا نعتیہ غزل ہے، کچھ ایسا. جی جی عطا ہو. تیرا ہی ذکر تیرا ہی کلام لے کے چلے، واہ.
آپ کا کیمرہ آف ہو گیا. جی جی میں وہ جی. تیرا ہی ذکر تیرا ہی کلام لے کے چلے چلے جو گھر سے تو تیرا ہی نام لے کے چلے. تیرا نام لے کے چلے. سبحان اللہ. واہ واہ. تیرا ہی ذکر تیرا ہی کلام لے کے چلے چلے جو گھر سے تو تیرا ہی نام لے کے چلے. زمانہ لے کے چلا سیم و زر کے نذرانے. ہم اپنے ساتھ درود و سلام لے کے چلے. درود و سلام لے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سلام لے کے چلے. تو مطلب ہے کہ جس شاہ نے سرکار کو سرکار نہ جانا، جس شاہ نے سرکار کو سرکار نہ جانا، ہم نے بھی اسے صاحب دربار نہ جانا. واہ واہ واہ. کیا کہنے بھائی. واہ کیا بات ہے. شکریہ. واہ واہ. جس شاہ نے سرکار کو سرکار نہ جانا، ہم نے بھی اسے صاحب دربار نہ جانا. واہ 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 واہ. بہت بہت خوبصورت، بہت خوبصورت، ماشاءاللہ. شکریہ. جب عشق نے سر ہی کو سمجھنے نہ دیا سر. جب عشق نے سر کو ہی سمجھنے نہ دیا سر. جب عشق نے سر ہی کو سمجھنے نہ دیا سر پھر ہم نے بھی دیوار کو دیوار نہ جانا. واہ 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 واہ. کیا کہنے بھائی. بابا بہت خوب. شکریہ. جب عشق نے سر ہی کو سمجھنے نہ دیا سر پھر ہم نے بھی دیوار کو دیوار نہ جانا. کٹتے رہے ناموس محمد پہ ہمیشہ. واہ. کٹتے رہے ناموس محمد پہ ہمیشہ. چلتی ہوئی تلوار کو تلوار نہ جانا. کٹتے رہے ناموس محمد پہ ہمیشہ. چلتی ہوئی تلوار کو تلوار نہ جانا. واہ واہ واہ. کیا بات ہے. اور مستی کا عالم ہے ایک درویش پر. درویش نے جب رقص کیا موج میں آ کر. موج میں آ کر. درویش نے جب رقص کیا موج میں آ کر. نقصان سرو جبہ و دستار نہ جانا. کیا مصرع ہے بھائی. کیا واہ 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 واہ. سبحان اللہ. درویش نے جب رقص کیا موج میں آ کر. بڑی گہری بات کر دی. نقصان سرو جبہ و دستار نہ جانا. واہ واہ واہ. احمد نے مجھے دامن رحمت میں سمیٹا. احمد نے مجھے دامن رحمت میں سمیٹا. ایک بندہ بیکار کو بیکار نہ جانا. کیا بات ہے. شکریہ. احمد نے مجھے دامن رحمت میں سمیٹا. ایک بندہ بیکار کو بیکار نہ جانا. اپنی ہی پریشانی اعمال تھی ہم کو. اپنی ہی پریشانی اعمال تھی ہم کو. ہم نے تو کسی کو بھی گناہ گار نہ جانا. واہ واہ. اچھا خیال. اور مقطع ہے کہ گر فخر عبادت میں ملوث ہو تو جمشید. گر فخر عبادت میں ملوث ہو تو جمشید پھر سوئے درے احمد مختار نہ جانا. گر فخر عبادت میں ملوث ہو تو جمشید فخر عبادت پھر سوئے درے احمد مختار نہ جانا. جس شاہ نے سرکار کو سرکار نہ جانا ہم نے بھی اسے صاحب دربار نہ جانا. بہت شکریہ. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. یہ اسحاق صاحب کا سارا وہ ہے کریڈٹ کہہ لیں کہ ان کی وجہ سے آپ دوستوں سے ملاقات ہو جاتی ہے گاہے. شکریہ. بہت شکریہ. شکریہ. اب محترم صدر صاحب کے حکم کے مطابق میں نعت کے چند اشعار پیش کرتا ہوں. ارشاد.
तरानों के साथ। क्योंकि जी उनका क्योंकि हुक्म था इसलिए नहीं टाला जा सकता, वरना तो सदर के कलमात तो आखिरी होते हैं। नहीं नहीं इंशाल्लाह। ये एक नात है, इसको मुसलसल नात कहते हैं, और इसमें जो जमाना है वो हजरत नबी के वसल्लम के दौर वक्त का है। गौर कीजिएगा। वाह। कहीं शिर्क था कहीं कुफ्र था, तुम्हें याद हो के न याद हो। कहीं शिर्क था कहीं कुफ्र था, तुम्हें याद हो के न याद हो। थे सभी गुनाह में मुबतला, तुम्हें याद हो के न याद। वाह वाह वाह। वो हैरा के गार से आ गया, वो हैरा के गार से आ गया, तो कहाँ पुकार के कौम से, कहो ला शरीक है रब मेरा, तुम्हें याद हो के न याद हो। माशाल्लाह माशाल्लाह। और उसे आसियों का ख्याल था, कभी पूरी नींद न ले सका, कभी पेट भर वो न खा सका। तुम्हें याद हो के न याद वाह वाह हो। वाह। पढ़ा जिसने कलमा रसूल का, पढ़ा जिसने कलमा रसूल का, हुआ राह हक से वो आशना, वो हुआ ज़माने का पेशवा। तुम्हें याद हो के न याद हो। सुभान अल्लाह। हुई दूर कुफ्र की जुल्मतें, मिली तो जहां की नेमतें, वो ज़माना रहमत का, तुम्हें याद हो के न याद हो। सुभान अल्लाह। और आज क्योंकि ख़वातीन का आलमी दिन है, उसी मुताबिक से एक शेर आ गया। जहाँ हर कदम पे थी मस्तियाँ, जहाँ हर कदम पे थी मस्तियाँ, जहाँ दफन होती थी बेटियाँ, वहीं औरतों को शरफ मिला, तुम्हें याद हो के न याद हो। और मख्तार है, हुआ जब वो आशिक मुस्तफा, हुआ जब वो आशिक मुस्तफा, तो बना है साजिद वफा। हुआ जब वो आशिक मुस्तफा, तो बना है साजिद वफा। हुआ ताज़ा वादा लस्त का, तुम्हें याद हो के न याद हो। खूबसूरत सूरत माशाल्लाह। वाह वाह वाह, क्या हुआ। बड़ी माशाल्लाह, बहुत खूब माशाल्लाह। क्या बड़ी नवाज़िश, बहुत खूब बड़ी नवाज़िश जी। अब सदर मोहतरम हुक्म दे तो मुशायरे को खत्म करें। जी जरूर जी जरूर। अब सदर मोहतरम के हुक्म से मुशायरे को का इख्तिताम होता है। इंशाअल्लाह ताला किसी अगली महफिल में फिर मुलाकात होगी। उस वक्त जरूर तक इजाजत दीजिए। यार जिंदा सोबत तो बाकी। खुदा हाफिज़, फी अमान अल्लाह।
فی سب امان کو اللہ. اللہ حافظ. اللہ اللہ حافظ. اللہ اللہ حافظ. Yes. اللہ حافظ. اللہ حافظ.